پشاور کا قومی اسمبلی کا حلقہ 29. یہاں کی عوام گزشتہ کئی دہائیوں سے پانی کی کمی کے عذاب میں مبتلا ہے. اس حلقے میں بیشتر افراد کا تعلق زراعت سے ہے، لیکن ان کی زرعی زمین پانی کی کمیابی کی وجہ سے بنجر ہوتی جا رہی ہیں. چار صوبائی حلقوں پر مشتمل این اے 29 میں نکاسی آب کا نظام بھی درہم برہم ہے. بجلی کی ریشیڈنگ نے تو عوام کی زندگی ہی اجیرن کر رکھی ہے. اس حلقے سے 2002 میں ایم ایم اے کے امیدوار صابر حسین نوان نے کامیابی حاصل کی، 2008 میں این بی کی ظاہر شاہ، 2013 میں پی ٹی آئی کی گلزار خان اور 2017 کے ضمن انتخابات میں تحریک انصاف کے ارباب عامر نے فتح کا تاج اپنے سر پر سجایا، لیکن ان میں کوئی بھی منتخب نمائندہ عوام کی یہ دیرینہ مسائل حل کرنے میں ناکام رہا. پانی کا بہت مسئلہ، ہمارا کام نہیں چلتا ادھر، نہ بجلی ہوتی نہیں، کام نہیں ہوتا، ہمارا مشین کا کام ہے سارا، بجلی کا کام ہے، وہ نہیں ہوتا، اس سے سارا دن نہیں ہوتی، پورے دن میں 2-3 گھنٹے آتی. سڑک پر پانی بہت بہتے اور لوگوں کے کام نہیں ہے، اس وجہ سے سب پریشان ہیں. اسپتال کی بھی کمی ہے اور پانی کی بھی کمی ہے اور ٹویلوں کی بھی کمی ہے. اس بار پی ٹی آئی کی جانب سے ناصر موسوزئی اس حلقے سے امیدوار ہے. مسلم لیگ کی جانب سے امیر مقام پیپلز پارٹی کے غزان فرحان اور ایم ایم اے کے مفتی نعیم بھی اس نشست کے امیدواروں میں شامل ہے. ناصر موسوزئی کڑا ہے امیر مقام صاحب کے مقابلے میں، تو ناصر موسوزئی کسی کو کیا کہے گا کہ بھئی میں نے کیا کیا ہے؟ اگر ٹرانسفارمر لگایا ہے کسی نے، اس کے تھرو اگر گیس کا کام کیا ہے ناصر نے، تو وہ صرف اور صرف امیر مقام صاحب کے تھرو اس نے کیا ہے. ابھی تو نوجوانوں کا ایک وہ ہے دور ہے، تو ڈیفینیٹلی پڑھے لکھے لوگ ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ پھر شانگلے کے لوگوں کے جہاں پہ ایک وہاں پہ رہائش پذیر ہے، تو ڈیفینیٹ ان کے لیے اپنے ایم این اے کے ساتھ، اپنے نمائندوں کے ساتھ رابطہ کرنا مشکل ہو جائے گا. تو میرے خیال میں یہاں پہ ہم اس کے علاوہ بھی ہمارے پاس یہ ایڈوانٹیجز بھی ہیں. انہیں 29 کے ووٹرز نے اپنے مسائل کے حل کے لیے اپنے حکومت سے امیدیں باندھ لی ہے. کیمرہ مین طارق محمود کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور.